बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो भारत जिससे पाकिस्तान डरता है, वो भारत जिससे चीन थर थर कांपता है, लद्दाख में जिस भारतीय फौज ने चीनी फौजियों को मार मार कर उनका बुरा हाल कर दिया था और बाद में फिर भारत ने उनको अपने इलाके भी दे दिए, उस भारत की फौज को आज इतनी मार पड़ी। वो भारत जो कहता था कि सऊदी अरब में अब भारतीय फौज पाकिस्तानी फौज को रिप्लेस करेगी और सऊदी अरब को सिक्योरिटी भारतीय फौज देगी, यानी वो खाना काबा जहां पर एक काफिर कदम भी नहीं रख सकता, उसकी सिक्योरिटी अब भारतीय फौज करेगी। ये ख्वाब था भारत का जो बुरी तरह से चकनाचूर हो गया है, जो भारत चीन से अपने इलाके वापस नहीं ले सका, जो खुद को एशियन टाइगर कहता है, जो दुनिया को बताता है कि मैं तो सबसे बड़ी सुपर पावर हूं, मैंने तो असलहे और फौज के अंबार लगाए हुए हैं। वो दुनिया को ये नहीं बताता कि उसका असलहा किस कदर नाकिस है और उसकी फौज अनट्रेंड है। वो फौज नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक हजूम है। भारत ने आज तक जितनी भी ताकत हासिल की वो मीडिया पर चीख चीख कर हासिल की। मीडिया पर चीख चीख कर बताते रहे कि हम कितने ताकतवर हैं। 27 फरवरी को भी भारत ने यही काम किया था, लेकिन पाकिस्तान के हुक्मरान बदल चुके थे और उन्होंने दुनिया को बता दिया कि भारत ने हमारा कोई F-16 तैयारा नहीं गिराया। और फिर जो पाकिस्तान ने भारत का हाल किया वो भी दुनिया ने देख लिया। उसके बाद चीन से मार पड़ती रही और मोदी कहता रहा कि नहीं, उन्होंने तो हमारा 1 इंच भी कब्जा नहीं किया, लेकिन मुज़ाकरात चलते रहे। रूस से, अमेरिका से मदद की भीख मांगी जाती रही। वो 1 इंच भी आगे नहीं बढ़े, लेकिन इनके फौजियों को मारते रहे। और फिर ये इन्होंने नहीं माना कि वो 1 इंच आगे बढ़े हैं, लेकिन ये इन्होंने मान लिया कि सेटलमेंट हो गई है, डिसएंगेजमेंट हो गई है। ये सारी बातें हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि भारत बहुत ताकतवर है, बहुत बहादुर फौज है। आज इस बहादुर भारतीय फौज को अपने ही लोगों ने मार मार कर उनका बुरा हाल कर दिया। अब न्यूयॉर्क टाइम्स बता रहा है कि 23 भारतीय फौजी मारे गए हैं और 31 जख्मी हैं और कई सारे फौजी लापता हैं। और हमारे पास जो इतलात हैं उनके मुताबिक 30 से 35 मारे जा चुके हैं। और सिर्फ इन फौजियों को मारा ही नहीं गया, इनके कपड़े उतारे गए, इनको घसीटा गया, इनके जूते उतारे गए, इनका असलहा कब्जे में ले लिया गया। और ये सब कुछ पाकिस्तानी फौज ने नहीं किया, ये सब कुछ चीनी फौज ने नहीं किया, ये सब कुछ कश्मीरियों ने नहीं किया, ये माओ बागियों ने किया है। 15 फरवरी को सच टीवी उर्दू ने एक वीडियो बनाई थी, अगर आप देखना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में हम उसका लिंक दे देते हैं। और इसमें हमने आपको बताया था आलमी रिपोर्ट्स को सामने रखकर कि चंद सालों में भारत के 19 टुकड़े होने वाले हैं। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, आप डिस्क्रिप्शन से लिंक में देख सकते हैं। हमने आपको बताया था कि भारत के अंदर 19 से ज़ायद आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं, लेकिन ये 19 इतनी मजबूत तहरीकें हैं कि इन्होंने आज़ाद हो जाना है। और अगर पाकिस्तान या चीन के साथ जंग शुरू हो गई तो ये तहरीकें पाकिस्तान और चीन के साथ मिल जाएंगी, क्योंकि इनके पास असलहा है और ये बाकायदा ट्रेनिंग करते हैं भारतीय फौज के खिलाफ लड़ने की। उन्हीं तहरीकों में से एक तहरीक है, ये इनको हम माओ बागी कहते हैं। इनको माओइस्ट रिबेलर या माओइस्ट इंसर्जेंट्स भी कहा जाता है। भारत की एक रियासत छत्तीसगढ़ में आज माओ बागियों ने 30 से 35 भारतीय फौजियों को जहन्नम वासिल कर दिया है और 31 जख्मी बताए जा रहे हैं और कई लापता हैं। अब जहां पर यह लड़ाई हुई है उस रियासत का, उस सूबे का नाम है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ रकबे के लिहाज से भारत का 9वां बड़ा सूबा है और आबादी के लिहाज से 17वां बड़ा सूबा है। और पहले हम आपको इसकी अहमियत के बारे में बता दें। इसका जीडीपी भारत में तमाम सूबों में सबसे ज़्यादा है और पूरे भारत में सबसे ज़्यादा तेज़ी से ये सूबा डेवलप हो रहा है। इसके अलावा ये सूबा कुदरती वसाइल से भी माला माल है। यहाँ पर एल्यूमिनियम निकलती है बहुत बड़ी तादाद में, बहुत बड़ी मिकदार में ये बिजली बनाते हैं। कोयले की भारत की सबसे दूसरी बड़ी कान इस सूबे में है। पूरे भारत में स्टील, लोहा इस सूबे से जाता है। चावल की यहाँ पर बेहतरीन फसल होती है, यहाँ तक कि इस सूबे को भारत का राइस बाउल कहा जाता है। पूरे भारत में बनने वाली सीमेंट का 50% यहाँ पर बनता है। चाय के यहाँ पर बहुत बड़े बड़े बागात हैं और यह भारत का सबसे ज़्यादा साफ सुथरा यानी नीट एंड क्लीन सूबा है।
خواندگی کی شرح 84% ہے اور 44% چھتیس گڑھ کا علاقہ جنگلات پر مشتمل ہے۔ اب بتائیں کہ بھارت ان کو کیسے آزادی دے دے۔ اب آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ ان کی لڑائی کیوں ہوئی۔ 1967 میں ماؤسٹ تحریک چلی تھی اس صوبے سے، اور یہ جو ماؤسٹ نظریہ ہے یہ کہاں سے آیا ہے؟ یہ چین سے آیا ہے۔ اسی لیے اس صوبے پر چین کا بہت زیادہ انفلوئنس ہے۔ بھارت ان کو ماؤ باغی کہتا ہے کیونکہ یہ بغاوت پر آ چکے ہیں، یہ آزادی مانگتے ہیں، ریاست کے خلاف ہیں، اور ان کا جو نظریہ ہے ماؤ نظریہ، اس کے مطابق یہ چاہتے ہیں کہ ریاست پر تمام شہریوں کا ایک جتنا حق ہوتا ہے۔ یہ جاگیردارانہ نظام کے خلاف ہیں۔ وہی چین والا نظریہ ہے ان کا۔ اس تحریک کو نیکسلائٹ بھی کہتے ہیں کیونکہ 1967 میں جب یہ تحریک شروع ہوئی تھی تو یہ ایک غریب کسان سے شروع ہوئی تھی جو نکسل باری ویلیج میں رہتا تھا۔ اس کو جاگیرداروں نے اپنے قبضے میں لے لیا تھا، اس پر کافی ظلم و تشدد ہوا تھا۔ اس کے بعد یہ سارے اکٹھے ہو گئے تھے اور وہاں سے اس تحریک کا آغاز ہوا تھا، اور ایک گروپ بن گیا تھا جو ماؤ زے تن کو مانتا تھا۔ اسی لیے اس تحریک کو ماؤسٹ بھی کہا جاتا ہے اور ان باغیوں کو ماؤ باغی کہا جاتا ہے۔ اس گروپ میں جتنے بھی زمیندار تھے، جتنے بھی غریب لوگ تھے، جتنے نچلی ذاتوں والے تھے، وہ اس گروپ میں شامل ہوتے گئے، مسلح ہوتے گئے، اور بعد میں انہوں نے جاگیرداروں پر حملہ کر دیا تھا۔ آہستہ آہستہ ان کی تعداد بڑھتی گئی اور ابھی اس وقت ان کی جو ٹرینڈ آرمی ہے اس کی تعداد 30,000 ہے۔ اس میں عورتیں بھی ہیں، مرد بھی ہیں اور بڑے ویل ٹرینڈ ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے جو سپورٹرز ہیں وہ لاکھوں میں ہیں، اور ان کی اپنی ایک سیاسی جماعت بھی ہے، کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا، جو پورے انڈیا میں الیکشنز بھی لڑتی ہے، اور یہ بھارت کے 60 بڑے ضلعوں میں آپریٹ کرتے ہیں، اور کئی بڑے بڑے صوبے ان سے متاثر ہیں۔ اب یہ کیا کرتے ہیں؟ اپنے طریقے سے اپنے صوبے کا نظام چلاتے ہیں، ریاست کی رٹ کو یہ نہیں مانتے۔ اگر ان کو کوئی مشکلات ہوں، اگر ریاست ان کے مطالبات نہ مانے تو یہ بڑے بڑے لوگوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ الجزیرہ کے مطابق اب تک یہ 20,000 بھارتیوں کو مار چکے ہیں۔ اب آپ نقشے میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو لال علاقے ہیں، جو ریڈ ایریاز ہیں، یہاں پر ان ماؤ باغیوں کا قبضہ ہے، اور جو یلو ایریاز ہیں وہ اس سے تھوڑا کم ہیں، اور جو گرین ایریاز ہیں وہ اس سے بھی کم ہیں۔ اب ان کی اس قسم کی ایکٹیویٹیز سے تنگ آ کر بھارتی حکومت نے اپنی فوج کو ان کے خلاف آپریشن کرنے کا کہا۔ 2000 بھارتی فوجی گئے ان سے لڑنے کے لیے۔ آج 30 کی لاشیں ملی ہیں، 30 زخمی ہیں اور کئی سارے لاپتہ ہیں۔ یہ حال کیا ہے ماؤ باغیوں نے اس بہادر فوج کا۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا پچھلے دنوں جو SCO کی میٹنگ ہوئی تھی ازبکستان میں، وہاں پر یہ طے پایا تھا کہ پاکستان میں ایکسرسائزز ہوں گی اور پاکستانی فوج ان تمام SCO کے تمام ممبر ممالک کو ٹرین کرے گی کہ ملک کے اندر دہشت گردی کے خلاف کیسے لڑنا ہے، اور بھارت اس کے لیے تیار ہو گیا تھا، جس پر ساری دنیا حیران تھی۔ اب آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ بھارت کیوں تیار ہوا تھا، کیونکہ یہ ماؤ باغی کیا چیز ہے۔ یہاں پر داعش، یہاں پر TTP، ISIS، BLA، بلیک واٹر، بھارت، امریکہ، اسرائیل، تمام بڑی بڑی طاقتیں متحد ہو گئی تھی اور پاکستان میں دہشت گرد گروہوں کو چھوڑ دیا تھا، ان کو سپانسر کر رہے تھے۔ کیسے ہماری فوج نے ضرب عضب سے اور دوسرے تیسرے آپریشن سے ان کا خاتمہ کیا، جو کام پوری دنیا کی فوجیں مل کر افغانستان میں نہیں کر سکیں، اور پوری دنیا حیران ہو گئی تھی اور آج تک حیران ہے۔ اس لیے بھارت چاہتا تھا کہ بھارتی فوج بھی آئے پاکستان اور پاکستانی فوج سے سیکھے کہ کیسے دہشت گردی کو ختم کرتے ہیں، لیکن پاکستان نے ان کو انوائٹ ہی نہیں کیا۔ پاکستان نے کہا ہم روس کو ٹریننگ دیں گے، چین کو ٹریننگ دیں گے، تاجکستان کو دیں گے، بھارتی فوج ہمیں اپنی سرزمین پر کسی بھی صورت قبول نہیں ہے۔ اور اب آپ بھارتی میڈیا کو دیکھ لیں، نیو یارک ٹائمز میں خبر آ رہی ہے، الجزیرہ میں خبر آ رہی ہے۔ بھارتی میڈیا جو چھوٹی سی بات کو لے کر واویلا مچا دیتا ہے اور اخبار بھر دیتا ہے، کوئی بھی جھوٹی خبر بنا کر پاکستان کا ایک فوجی بھی مر جائے۔ آج بھارت کے 31 فوجی زخمی ہیں، 30 سے 35 مر چکے ہیں اور کئی لاپتہ ہیں، اور آپ دیکھیں صرف 1-2 اخباروں میں چھوٹی سی خبر آئی ہے، اور مودی نے اور بھارت کے پریزیڈنٹ نے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اور بھارتی میڈیا جو کہتا تھا کہ چین کے ساتھ ہماری سیٹلمنٹ ہو گئی ہے، اس حوالے سے بھی ہم آپ کو ایک ویڈیو بنا کر بتائیں گے کہ اصل میں حقائق کیا ہیں، وہاں پر کیا حالات ہیں۔
اور یہ بھی اسی کا ایک حصہ ہو سکتا ہے کیونکہ بھارت کہتا ہے کہ ماؤ باغیوں کو چین سپورٹ کرتا ہے۔ ماؤ باغیوں کے حوالے سے پاکستان پر کوئی الزام نہیں لگتا، سب سے زیادہ الزام چین پر لگتا ہے، اس کے بعد بنگال پر اور میانمار پر۔ بھارت کو اصل میں آج پاکستان کی مدد کی ضرورت ہے کیونکہ سری لنکا میں جو تامل باغی تھے وہ ماؤ باغیوں سے زیادہ مضبوط تھے اور ان کو ختم کرنے میں پاکستان نے سری لنکا کی مدد کی تھی۔ تو اس وقت اگر بھارت کی کوئی مدد کر سکتا ہے تو وہ ہے پاکستان، لیکن پاکستان ایسے ملک کی مدد کیوں کرے گا جو پاکستان میں اس قسم کے گروپس کریٹ کرنے پر پیسے لگا رہا ہے، جو آلریڈی بھارت میں موجود ہیں، تو ان کی ہم مدد نہیں کر رہے تو ان کو ختم کیوں کریں؟ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔